بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز ناظرین اکرام، آج کی اس چھوٹی سی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ پنجابی ادب کے عظیم صوفی شاعر شہر قصور کی پہچان، حضرت بابا بلے شاہ رحمت اللہ علیہ، آپ کا عرس مبارک 2024 میں کس تاریخ سے شروع ہو رہا ہے؟ تاریخ جاننے سے قبل آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب فالو نہیں کیا تو جلدی سے اسے سبسکرائب کر لیں، فالو کر لیں، تاکہ ہر اس طرح کی آنے والی نیوز آپ تک پہنچ سکے۔ ناظرین، سب سے پہلے یہ جاننے کہ حضرت بابا بلے شاہ رحمت اللہ علیہ آپ کا مزار شریف کون سی جگہ پر واقع ہے جہاں پر ہر سال آپ کا عرس مبارک منایا جاتا ہے؟ عظیم صوفی شاعر حضرت بابا بلے شاہ رحمت اللہ علیہ آپ کا مزار شریف ملک پاکستان کے صوبہ پنجاب کے شہر قصور میں ریلوے روڈ پر واقع ہے۔ تو چلو ناظرین، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ سال 2024 میں کس تاریخ سے حضرت بابا بلے شاہ رحمت اللہ علیہ آپ کا عرس مبارک شروع ہو رہا ہے۔ حضرت بابا بلے شاہ رحمت اللہ علیہ آپ کا 267واں عرس مبارک 2024 میں 23 اگست، 24 اگست اور 25 اگست کو منایا جائے گا۔ یاد رکھیں کہ انہی تاریخ کو حضرت داتا گنج بخش رحمت اللہ علیہ آپ کا بھی عرس منایا جا رہا ہے، لیکن یہ 23 سے شروع ہو رہا ہے اور وہ عرس مبارک 24، 25، 26 سے شہر لاہور میں منایا جائے گا۔ مزید اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔